La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Agli riwayat jo aapke samne pesh kar raha hu bahut hi khoobsurat riwayat hai. Iske raavi hi dekh le ke kaun hai. Iske raavi ahle bait mein se حضرت عباس بن عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چاچا حضرت عباس اس کے راوی ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. یعنی بندہ راویوں کے نام پڑھ کر ہی ایمان تازہ ہو جاتا ہے. اللہ اکبر. مجھے یاد ہے جب پہلی دفعہ ایک سند میں نے پڑھی تھی, اس سند میں تمام اہل بیت تھے. اس سند کو ہی پڑھنے سے اتنا ایمان میں تر و تازگی پیدا ہوتی تھی کہ متن حدیث تک تو تھوڑی دیر کے بعد پہنچا. اللہ اکبر. سند اس طرح تھی کہ امام جعفر اپنے والد امام باقر سے روایت کرتے ہیں, وہ اپنے والد امام زین العابدین سے روایت کرتے ہیں, وہ اپنے والد امام حسین سے روایت کرتے ہیں, وہ اپنے والد سیدنا علی مرتضیٰ سے روایت کرتے ہیں, مولا علی سے روایت کرتے ہیں. مولا علی فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا. اللہ اکبر. دیکھ رہے ہیں کیا ایک سے ایک بڑھ کے اس پوری روایت میں کتنے بڑے بڑے نام ہیں. ایسی سند ملے گی کہیں؟ سبحان اللہ. تو اب آپ یہ دیکھیں کہ اس روایت کو روایت کرنے والے حضرت عباس بن عبد المطلب حضور کے چاچا ہیں. ساتھ یہ بھی بتا دوں کہ یہ جو روایت ہے اس کا بیک گراؤنڈ بھی دے دوں. مکہ فتح ہوا ہے ابھی ابھی. ابھی ابھی قریش کفر سے نکل کر ایمان میں آئے ہیں. قریش میں ابھی بھی ٹرائبل سسٹم ہے, قبیلہ ہے, قبیلے بازیاں ہیں. وہی تھاٹ پروسیس ہے, وہی سوچنے کا طریقہ ہے کہ چونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تعلق بنو ہاشم سے ہے تو اب ہم جو ہے سارے کے سارے بنو ہاشم کے آگے سرنگو ہو گئے ہیں. وہ ایمان تو لے آئے ہیں لیکن ابھی ان کی تربیت نفس نہیں ہوئی. حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اب اس وقت کیا کیفیت تھی. کنا ہم نلقى النفر من قریش وهم يتحدثون فيقطعون حديثهم. تو ان کا عالم یہ تھا قریش کا کہ جب ہم قریش کی جماعت سے ملتے, ہم یعنی کہ بنو ہاشم, بنو ہاشم بنو عبد المطلب, ہم جب قریش کی کسی جماعت سے ملتے تو ان کا رویہ کیا ہوتا کہ وہ آپس میں تو بہت ہنسی مذاق کر رہے ہوتے, بہت گفتگو کر رہے ہوتے, کسی بھی ٹاپک پہ بات ہو رہی ہوتی, لیکن جب ہمیں دیکھتے تو فَيَقْطَعُونَ حَدِيثَهُمْ, تو اپنے گفتگو کو روک دیتے. حضرت عباس کہتے ہیں یہ بات مجھے بہت بری لگی کیونکہ ہم ان کے درمیان رہتے ہیں اور بس اب ہم اسلام لے آئے, وہ بھی لے آئے, ان میں سے بعض لے آئے بعض نہیں لائے, اور ابھی وہ انٹرم پیریڈ ہے جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ٹائم فریم دیا ہے کہ اس کے اندر جو ایمان لائیں گے وہ مکے میں رہیں گے اور جو نہیں لائیں گے وہ چلے جائیں گے. تو انٹرم پیریڈ چل رہا ہے اور ان کے رویوں میں اتنی تبدیلی آ گئی ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوا. فَذَكَرْنَا ذَلِكَ لِرَسُولِ اللَّهِ. تو ہم نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے باری ساری کی ساری بات ذکر کی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اس امر کی شکایت کی. تو میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لوگوں سے فرمایا, ما بال اقوام, لوگوں تمہیں کیا ہو گیا ہے. یتحدثون فَإِذَا رَأَوْا الرَّجُلَ مِنْ أَهْلِ بَيْتِ قَطَعُوا حَدِيثَهُمْ. لوگوں تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ جب میرے اہل بیت سے کسی کو دیکھتے ہو تو گفتگو روک دیتے ہو. اب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان تمام بنو عبد المطلب, ان تمام بنو مطلب, ان کو کیا کہا؟ اہل بیت, یہ میرے اہل بیت ہیں. اللہ اکبر اللہ اکبر. حضور کی رحمت وسیع ہے. اللہ تعالیٰ نے حضور کو قرآن میں رؤوف اور رحیم کہا ہے. علی المؤمنین رؤوف الرحیم. وہ الرحیم نہیں ہے, رحیم ہے ال کے علاوہ. الرحیم تو صرف خدا کی ذات ہے. حضور کو رحیم کہا, بہت رحمت سے بھرپور. مخلوق میں اور کسی کو خدا نے یہ خطاب نہیں دیا.
اللہ اکبر اللہ اکبر۔ تو حضور نے کیا کہا کہ لوگوں تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ جب میرے اہل بیت کو دیکھتے ہو تو گفتگو روک دیتے ہو؟ اب سنے آگے حضور کیا کہہ رہے ہیں۔ آگے حضور جو کہہ رہے ہیں اس سے اپنے اپنے ایمان کے ہمیں ٹٹولنا چاہیے کہ ہماری کیفیت ایمان کیا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا يدخل قلب رجل الایمان، کسی آدمی کے دل میں اس وقت تک ایمان داخل نہیں ہوگا، حتی یہاں تک کہ یحبہم، کہ میرے اہل بیت سے محبت جب تک نہ کر لے۔ کس کے لیے؟ للہ، اللہ کے لیے۔ اور ولی قرابتہم منی، اور اس لیے کہ میرے اہل بیت میری قرابت میں ہیں، میری قرابت میں ہیں۔ تو اللہ کے لیے اور میری محبت کی وجہ سے کہ یہ میرے رشتہ دار ہیں، تم ان دو ریزنز کی وجہ سے جب تک ان سے محبت نہ کرو گے تمہارے دلوں میں ایمان داخل نہیں ہوگا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ کسی دنیاوی منفعت کے تحت محبت نہیں کرنی، محبت کرنی ہے اللہ کے لیے اور اللہ کے رسول کے لیے۔ اس روایت کو ابن ماجہ نے روایت کیا ہے، علاوہ ازیں یعنی صحاح ستہ کی کتاب میں یہ روایت آتی ہے، ابن ماجہ نے اس کو روایت کیا ہے۔ علاوہ ازیں اس کو امام حاکم نے المستدرک امام حاکم میں روایت کیا ہے۔ بہت خوبصورت حدیث۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں۔